الرحمن الرحیم السلام علیکم بھائی تہاڈا بھائی شاہد محمود اج آدم ٹریکٹر تے تہاڈے لئی لے کے آیا اے ایم ایف 260 ماڈل ہے گا جی 21 تے تقریباً ایک دو گھنٹے چلیا ہویا ہے جڑا رننگ دے وچ مر وہ بھی 3 گھنٹے پاندے ہے گے نے اونوں رننگ چ گن دے ہے گے نے ٹھیک ہے صرف 2 گھنٹے تے 0 میٹر گڈی جے اے ویکھ لو اے دے ساریاں چیزاں جے بالکل لوکے نے اپنے اتلے دیا کنڈے جی بھی کوئی نہیں کسے ہے گے ٹھیک ہے تو کوئی چینجنگ نہیں کی مالکاں نے جدہ لیا ادا ہی لیا کے جی کھلا رہا ہے ادھر اسی آ گئے بھا جی تو ہوں انہوں نے پوچھا آدھے بھائی ویچاں گے ٹھیک ہے انہیں بینک والوں لیا جی باقی مالکاں پوچھ لینا ریٹ بھی گھٹ ہوئے گا جڑے آنڈے نے یا جتوں تمہیں ایجنسی چوں لبنا وہ سستا لبے گا ٹھیک ہے آئیو بھا جی ایک منٹ دسیو ذرا السلام علیکم وعلیکم السلام یہ جی تمہیں 10,85,000 سیل ہوئے گا جی 11,05,000 روپیہ ایجنسی کا ریٹ ہے جی ہاں جی 11,05,000 ایجنسی کا تو یہ 10,85,000 کا 10,85,000 کا تو بھا جی کاغذوں کا کی چکر ہے کوئی کاغذ تمہیں 1.5 مہینے بعد کاپی دے گے باقی جڑے اندر کاغذ سر رسید ہر چیز تمہیں ہوں دے گے جڑا یہاں رہے گا بینک کا جڑا کلیئر ہونا وہ 5 سال بعد تمہیں انشورنس لکھ کے جی تمہیں دے گے بعد ہاں جی جدو کلیئر ہو گیا تو جہیا وہ بینک دیا قسطیں دنیا ہوں انہوں کا کی چکر ہے وہ ساریا مکمل انہوں نے کرنی جی کوئی رولا نہیں گیڈی کا تمہیں کاپی 1.5 مہینے بعد مل گئی تاری قسطیں جانے تو تھی جانو تمہیں اس گل کوئی رولا نہیں سانو جی کوئی رولا نہیں کلیئر تمہیں ملے گا جی ہاں جی قسطیں بعد چیز دے رہو گے ہاں جی بالکل ابھی دینی ہے جی بینک والے سارے کو گی تو نہ آ کے فڑ گے وہ زمین کا مسئلہ ہوں بینک کا جی وہ کاپی مل گئی تاری گی کلیئر ہے سر جی جدو کاپی سانو مل گئی گی ساری ہو گئی باقی بینک نو ہوں زمین پلج کی ادا ہی ہے نا بھاجی زمین پلج کرا کے لئی ہے نا ہاں جی پلج کرا کے لئی ہے یہی طریقہ ہوں بینک والوں زمین پلج کرا کے بندہ لے لینا بعد چ ٹریکٹر ویچ لینا اپنا کاروبار چلا لینا میرے ورگے زمیندار بھرا ادا ہی کرتے ہیں پلج کرا کے ٹریکٹر لیا انہوں ویچ لیا اپنا کاروبار ریڑھ کئی اس طرح بن جاتے ہیں تو کئی رگڑے جاتے ہیں ٹھیک ہے نا بھائی تو ریٹ تو دس دم بھاجی اپنا فون نمبر دے دو یار کنے گی کسی نے لینی ہوئے تو 0305-860-8105 جی بہت شکریہ بھاجی اجازت چاہتے ہیں اللہ حافظ